أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس قل كه ديجي أعوذ میں پناہ چاہتا ہوں برب الناس انسانوں کے رب کی ملک الناس ملک الناس ملک الناس انسانوں کے بادشاہ کی الہ الناس الہ الناس الہ الناس انسانوں کے الہ کی معبود کی من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے الخناس بار بار پلٹ کر آنے والے کے الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي وہ جو يوسوس وسوسہ ڈالتا ہے في صدور الناس لوگوں کے سینوں میں من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة جنوں میں سے والناس اور انسانوں میں سے